روشنی دیدے سرور علی اکبر، ہم نام علی شبہ پیغمبر علی اکبر، تفسیر جمال رخ کوثر علی اکبر، شبہ پیغمبر علی اکبر، جزاک اللہ زہران علی نام نبی تو بھولنے سے، چل چلا بھی تھو اور پورے یو چھو
اللہ سے بھی شیر جلی چھولا نام سے جبرائیل لا فتح نام علی شبہ پیغمبر